IPOs और कॉम्बिंग ऑपरेशन जारी रहेंगे। हसास मामलात पर क़ियास राइयाँ रियासती इदारों के दरमियान फासले पैदा कर सकती हैं। हम मसाइल का पुरअमन हल चाहते हैं, मगर इज्जत और वक़ार पर समझौता नहीं कर सकते। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाजरीन, मोन्टाज में भी आप लोगों ने मुलाहिजा किया और पाकिस्तान का रिएक्शन, डेफिनेटली पाकिस्तान का रिएक्शन सामने आएगा और पाकिस्तान को किस तरीके से आगे बढ़ना है। खालिद साहब, बेस्ट स्ट्रैटेजी अभी पाकिस्तान के लिए क्या होगी जो काम कर पाएगी? ट्रंप के खिलाफ भी जो मोदी की तरफ से बार बार धमकी आती है, चाहे वो आबी जारहियत की हो या फिर किसी और तरह की हो, इसके लिए बेस्ट स्ट्रैटेजी पाकिस्तान के लिए क्या होगी? देखिए, अमेरिका दुनिया की अभी भी अगर सोल नहीं तो बहुत बड़ी सुपर पावर है। और जब भी अमेरिका के पाकिस्तान के साथ नज़दीकी मफादात रहे हैं, जैसे सन 2000 में, उससे पहले 1980 में, तो हमारे ताल्लुकात बहुत करीबी और बड़े दोस्ताना रहे हैं। अब भी हमारी कोशिश यही होनी चाहिए कि हम अपनी खुद मुख्तारी को कायम रखते हुए अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को हर सूरत में बेहतर तौर पे चलाएं। अच्छा, और उसके लिए सबसे बड़ी ज़रूरी बात यह है कि आप अंदरूनी तौर पर मजबूत हो जाएं। अगर आप किसी के सामने झुकेंगे नहीं तो हर आदमी आपकी इज़्ज़त करेगा। मैं नहीं कहता कि हमें वो रवैया इख्तियार करना चाहिए जो ईरान ने किया है, लेकिन देखिए, ईरान ने पिछले 20-25 साल में दुनिया की सख्त तरीन मुखालफत के बावजूद अपने आप को संभाला है और इस वक्त पूरी मगरबी दुनिया उनकी तरफ देख रही है। और अगर ये डोनाल्ड ट्रंप वाली पॉलिसी ना आती और हिलरी क्लिंटन होती तो ईरान के साथ ताल्लुकात की एक और नयत होती। बहरहाल, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान को अंदरूनी तौर पर मजबूत होना चाहिए। देखिए, हमें नई स्ट्रेटजी की ज़रूरत नहीं है। हम जो स्ट्रेटजी चला रहे हैं वो कामयाब स्ट्रेटजी है कि हमने फैसला किया कि मुल्क से दहशतगर्दी को हम दूर करेंगे और आपने चित्राल से लेकर कराची तक अपने सारे इलाके दहशतगर्दी से कम जो उनका सामने आने वाला स्ट्रक्चर था, जो उनकी अफरादी कुव्वत थी, जो उनके सेंटर थे, उनको आपने ख़त्म कर दिया। इस वक्त मुल्क में सिक्योरिटी की सूरत हाल बहुत बेहतर हो गई है, लेकिन अभी भी पाकिस्तान पर उंगली उठती है कि जनाब, आपके कुछ ऐसे गैर रियासती तंजीमें हैं जो दूसरे मुल्कों के ख़िलाफ़ जाकर दहशतगर्दी करती हैं। हमारा उनसे ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन लोग बातें उठाते हैं। सिक्योरिटी काउंसिल में उसका जिक्र आया। हमें इस इल्ज़ाम को भी बहुत संजीदगी से दूर करना है और दुनिया को बताना है कि ये इल्ज़ाम तराशी है, हम इस मामले में बहुत सिंसियर है। अच्छा, इसमें कुछ काम करने वाला है। ये वो लड़ाई नहीं है जो आपने फाटा में लड़ी। अब अगर कोई ऐसे लोग थे जो राह से भटक गए हैं, उनको हमें दोबारा मेन स्ट्रीम में लाना चाहिए, उनको तालीम देनी चाहिए, नौकरियों के लिए उनको कोई वसाइल देने चाहिए। बहरहाल, पाकिस्तान ने अपने चेहरे से ये जो हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगता है कि गैर रियासती इदारे वायलेंस में मुलव्वस हैं या आपके कुछ तबके जो हैं वो इनटॉलरेंट हैं, हमने अपने आप को एक टॉलरेंट, एक मॉडर्न, प्रोग्रेसिव और सही मानों में इस्लाम की इंसान दोस्ती की तालीम लेने वाली सोसाइटी के तौर पर अपने आप को पेश करना पड़ेगा। हम क्या प्रूव करेंगे? यानी हम ज़रबे अज़्ज़ कर रहे हैं दहशतगर्दों के खिलाफ, हम कहते हैं कि अफगानिस्तान को मदद करेंगे, दहशतगर्दों के खिलाफ मदद करेंगे। पाकिस्तान मदद करने के लिए कोशिश भी की, बातचीत की तरफ लेकर आए तालिबान को, वो भी हम लोगों ने किया। फिर नजरबंद करने की बात, हाउस अरेस्ट करने की बातें अभी जो पिछले दिनों थी, वो भी हम लोगों ने कर लिया। अब इससे ज्यादा हम क्या प्रूव करें? यानी हम सर भी काट के किसी के सामने रख देंगे तो किसी ने मानना नहीं है कि हम एक अमन पसंद नेशन है। फिर क्या किया जाए कि लोग माने कि हम अमन पसंद नेशन है? हमने अपने आप को मुतमिन करना है। पाकिस्तान दूसरों को खुश करने के लिए नहीं कर रहा। हम जिस दिन हमें इत्मीनान हो गया कि हमारी गली मोहल्लों में लोगों को एक ऐसा माहौल मिलता है जो एक अच्छी फलाही रियासत में मिलना चाहिए, हमने दूसरों से सर्टिफिकेट नहीं लेना, लेकिन हमें ये दुनिया के साथ बहस करनी है कि जनाब, अफगानिस्तान में लड़ाई तो आपने छेड़ी थी। हमने दुनिया को बताना है कि यार कश्मीर में जुल्म तो हिंदुस्तान कर रहा है। हमने दुनिया को बताना है कि जनाब पाकिस्तान में जितनी बदनज़मी हो रही है, पाकिस्तान के आबी वसाइल पर जो दहशतगर्दी हो रही है, वो तो हिंदुस्तान कर रहा है। हमने अपना काम पूरा कर लिया है। और देखिए, इससे आगे
اگر ہمارے ساتھ تعاون نہیں کریں گے تو ہمارا تعاون بھی پھر آپ کے ساتھ محدود ہوگا. اور ہمیں ہندوستان کے معاملے میں دیکھیں ہندوستان ایک بڑی مارکیٹ ہے اور دنیا ان کی طرف مائل ہے. میں دیکھ رہا تھا ورلڈ بینک کے جو لوگ آئے ہیں, UNDP نے رپورٹ شائع کیا یہ انڈس بیسن ٹریٹی پر, اور انہوں نے بھی چپکے سے کہا ہے کہ پاکستان نے ہم پہ ڈال رہے ہیں خالد صاحب کہ پاکستان کی غفلت ہے. کیا جی پاکستان کی غفلت؟ تو دیکھیں نا, ہم نے دنیا کو اپنا کیس دوبارہ لے کے جانا ہے اور ہم نے ہندوستان کو ایک واضح پیغام دینا ہے جو فوج نے دیا ہے. ہم امن چاہتے ہیں لیکن اپنی عزت کا سودا نہیں کریں گے, خاص طور پر آبی وسائل پر. حکومت نے تو اس کے اوپر بات ہی نہیں کی کہ جناب اگر ہمارے کسی دریا کا پانی آپ نے روکا, یہ چھوٹا موٹا اعلان جنگ نہیں ہوگا, یہ ہماری بقا کا سوال ہے اور ہم اپنی بقا کی حفاظت کے لیے ہر قدم اٹھانے کو تیار ہیں, جس میں ہم آپ سے بات چیت بھی کر سکتے ہیں, ورنہ ہم اپنی بقا کے لیے اپنی آخری جنگ بھی لڑیں گے. تو پاکستان کو بات چیت کون سی خالد صاحب؟ بات چیت کو تو وہ بند کر چکے ہیں. انڈیا والے بات چیت کی طرف تو آتے نہیں ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہ غلط ہیں اس چیز کے اوپر, وہ ایک ٹریٹی کی خلاف ورزی کر رہے ہیں, وہ تو بات کی طرف آ نہیں رہے, وہ تو ڈائریکٹ تھریٹ دیتے ہیں. نریندر مودی نے پنجاب میں یہی کیا. تو آپ دیکھیں نا, کم از کم پہلی بات تو یہ ہے کہ سندھ کے پانی کو ڈائیورٹ کرنے میں بڑی وقت لگے گا. کئی لوگوں نے مجھے یہ بھی سمجھانے کی کوشش کیا ہے کہ اگر ایسا کریں گے تو پورا جموں اینڈ کشمیر جو ہے وہ پانی میں ڈوب جائے گا. لیکن ہمیں اس دھمکی کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے اور اس کے اوپر آج سے کام شروع کریں, جس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ہندوستان کو یہ پیغام دیں کہ جناب جب آپ کوئی ڈیم بنائیں گے جو اس ٹریٹی کے خلاف ہوگا, ہم نہیں وہ بننے دیں گے. ہم پھر ہر وہ کام کریں گے جو اس زمرے میں آتا ہے, کیونکہ اگر پانی پاکستان کا بند ہو گیا اور کم ہو گیا تو یہ تو ہم کھنڈرات میں اور ریگستان میں بدل جائیں گے, اور یہ کوئی صدیوں کی بات نہیں ہے. یعنی خالد صاحب یہ ہونا چاہیے کہ پھر وہ اعلان جنگ ہوگا اور پھر ڈیم پہ اٹیک بھی ہونا چاہیے. ڈو یو تھنک یہ بات آپ کہنا چاہ رہے ہیں؟ ایک دفعہ شاید میرے خیال میں سوڈان نے یا کس ملک نے, ایتھوپیا نے کہا تھا مصر کو کہ جناب ہم دریائے نیل پر جو ہمارے علاقے سے گزرتا ہے ڈیم باندھیں گے. ایجپٹ نے یہی کہا. ہمیں اس بارے میں کسی کو کسی ابہام میں نہیں رکھنا چاہیے کہ پانی ہمارا حق ہے, اس کے اوپر ایک بین الاقوامی تصفیہ ہوا ہے. اگر اس بین الاقوامی تصفیے کی خلاف ورزی ہوگی تو پاکستان ہر قدم اٹھانے کو تیار ہے. جیسے ہم انڈیا جب کرتا ہے ہمارے خلاف فوج کشی کرتا ہے, ہم نے ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپن بنائے اور ہم نے صاف کہا جناب اگر آپ نے ہم پہ کولڈ سٹرائک کی تو ہم ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپن استعمال کریں گے. ہم نے اس میں کوئی ابہام تو نہیں دیکھا. یہی وجہ ہے کہ آج ہم امن کی حالت میں ہے. اسی طرح لیکن اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ دنیا پاکستان کا ایک وہ چہرہ دیکھے جس کے اوپر ایک دھبا بھی دہشت گردی نفرتہ ریاست کی طرف سے. دیکھیں باقی آج تو شکاگو میں مسجدیں جلائی جا رہی ہیں, تو کیا اس کا قصور کوئی نان اسٹیٹ ایکٹرز کا تو کچھ نہیں کیا جا سکتا خالد صاحب. لیکن ہمیں اپنے ریاست اپنے چہرے کو ایک دفعہ صاف کر لے اور پھر اس کو پروجیکٹ بھی کریں. میرے خیال میں ہماری کمی صفائی کی نہیں ہے, کمی پروجیکشن کی ہے. ہمارے لیڈر بولیں, ہم دنیا کو بلائیں. ویری ٹرو. ڈپلومیٹک سطح کے اوپر اگر ہم لوگ اس کو ایڈورٹائز کر سکیں. خالد صاحب مجھے بریک کی طرف جانا ہے, مجھے بریک کی طرف کے بعد کنٹینیو کریں گے. ابھی ایک بات تھوڑی دیر پہلے آپ نے بھی فرمائی اور ہم لوگ بھی بارہا دہراتے ہیں کہ جب تک آپ اپنے آپ کو اکنامکلی سٹیبل نہیں کریں گے, جب تک معاشی طور پر پاکستان اتنا سٹیبل نہ ہو جائے کہ دنیا پاکستان کی طرف دیکھے, ایک انویسٹمنٹ ہب کے طور پر دیکھے, تب تک دنیا آپ کی بات کیسے مانے گی؟ صرف اور صرف پیسہ بولتا ہے آج کل کی دنیا کے اندر. اکانومی آپس میں ایک دوسرے کو فائدہ ہوگا ممالک کو تو پھر ممالک ایک دوسرے سے تعلقات رکھیں گے. افسوس کی بات یہ ہے لیکن ایسا ہی ہو رہا ہے. پاکستان اکنامکلی کیسے آگے جا سکتا ہے, سیاسی منظرنامہ کیا ہے, اس کے بارے میں بات کریں گے ایک بریک کے بعد. یہاں پیناما کیس چل رہا ہے, یعنی آپ کے پریمیئرز کے بارے میں, آپ کے پرائم منسٹر ان کے خاندان کے بارے میں یہ بات یا یہ ایک عام تاثر ہو چکا ہے کہ انہوں نے یا تو ٹیکس ایویژن کی یا ٹیکس چوری کی. ایک عام شہری کا یہ تاثر بن چکا ہے پیناما کے کیس کے حوالے سے. اب وہ بھی آگے چل رہا ہے, ایک جج کے جو ہے وہ کچھ عدالت کی وجہ سے کچھ ڈیلے ہوئے ہیں میٹرز. لیکن ایسے تاثر میں
کیا پاکستان سیاسی طور پر اس طریقے سے سٹینڈ لے سکتا ہے جس طریقے سے